نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی رات میں سٹارز، گلیکسیز، پلینٹس سب کو پار کر آسمان کی طرف گیا، تو اللہ فرماتا ہے زمین و آسمان کے بیچ ہر چیز مجھے سجدہ کرتی ہے۔ مینس تمام سٹارز، گلیکسیز، پلینٹس، ٹریز، ڈیزرٹ، ہر چیز اللہ کو سجدہ کرتی ہے۔ لیکن یہ کیسے ممکن ہے؟ کیونکہ سجدہ تو اس طرح ہوتا ہے، اللہ تو فرماتا ہے قرآن میں بار بار یہ فرماتا ہے کہ یہ تمام چیزیں اللہ کی عبادت کرتی ہیں، تو کوئی چیز ایسی ہونی چاہیے اس یونیورس میں جو ان پورے یونیورس میں کامن ہو۔ کچھ ہی عرصہ پہلے تک ساری دنیا کا یہ خیال تھا کہ یہ دنیا ساتھ ہے، وہ یہی سمجھتا تھا کہ دنیا ہی ایک پوری یونیورس کا سینٹر ہے۔ لیکن آج سے 400 سال پہلے ایک اٹالین سائنٹسٹ گیلیلیو جس نے تحقیق کی دو لینس کو آپس میں ملا کر، اور جیسے اس کو معلوم ہوا کہ دنیا یونیورس کا سینٹر نہیں، سورج ہے، اور سورج بھی کوئی اتنی بڑی چیز نہیں، سورج کسی چیز کا سینٹر نہیں، سورج اس ایک نظام کا حصہ ہے جو کسی اور پلانٹ کی گرد گردش کر رہا ہے۔ اس طرح کی کھربوں سورج مل کر ہمارے ایک ملکی وے، چھوٹے سے ملکی وے کا چھوٹا سا حصہ ہے، اور یہ ملکی وے بھی کوئی بہت بڑی چیز نہیں، یہ ملکی وے بھی کسی ایک چھوٹے سے نظام کی چھوٹی سی چیز ہے جو کہ اسٹار وغیرہ کی طرف حرکت کر رہی ہے۔ جو اللہ نے فرمایا تھا قرآن میں کہ ہر چیز میری عبادت کر رہی ہے، یہ ہماری طرح تو سجدہ نہیں کرتے، ہم کعبہ جا کر ان کی طرح عبادت کرتے ہیں۔ سبسکرائب